کام اور آئی ایم ایف مشن کے درمیان مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں آئی ایم ایف نے پیٹرول اور بجلی پر سبسڈیز ختم کیے بغیر اگلی قسط جاری کرنے سے انکار کر دیا ہے اشرف ملخم کی رپورٹ کے مطابق آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ پاکستان نے گزشتہ جائزے میں طے شدہ پالیسیز سے انحراف کیا وزارت خزانہ کا کہنا ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات اگلے ہفتے کے شروع میں دوبارہ ہوں گے ابھی وقت ہوا ایک بریک کا